السلام علیکم. پاکستان نے ساؤتھ افریقہ کو تیسرے ٹی ٹوئنٹی میں تو عبرتناک شکست دے دی اور بابر اعظم اور محمد رضوان کی دھواں دھار بیٹنگ نے دنیا کو ہلا کر رکھ دیا. لیکن آج کی اس ویڈیو میں بات کریں گے چوتھے ٹی ٹوئنٹی میں کیا پلینگ 11 ہونے جا رہا ہے. اس کے علاوہ ڈیٹ اور ٹائم کے بارے میں بھی بات کریں گے, میچ کب شروع ہوگا. اس کے علاوہ اگر آپ نے لائیو دیکھنا ہے تو آپ کیسے دیکھ سکتے ہیں اس بارے میں بات کریں گے. تو ویڈیو امپورٹنٹ ہے, ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا. چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیجیے گا, ساتھ لگی بیل پر بھی پریس کر دیجیے گا. چلتے ہیں پلینگ 11 کی. پہلے نمبر کی بات کرتے ہیں تو آپ کو محمد رضوان اوپننگ کرتے ہوئے دکھائی دے جائیں گے اور ان کا ساتھ دیں گے. دوسرے نمبر پہ کپتان بابر اعظم, تیسرے نمبر پہ فخر زمان, چوتھے نمبر پر حیدر علی, پانچویں نمبر پہ محمد حفیظ, چھٹے نمبر پہ آصف علی کی جگہ سرفراز احمد کی واپسی ہو جائے گی, ساتویں نمبر پہ محمد نواز, آٹھویں نمبر پہ فہیم اشرف, نویں نمبر پہ شاہین افریدی, دسویں نمبر پہ حسن علی اور آخری نمبر پہ حارث رؤف. تو یہ کنفرم تو نہیں ہے لیکن کافی حد تک آپ کو یہاں اس سے ہی کھلاڑی دیکھنے کو مل جائیں گے. اس کے بعد بات کرتے ہیں ڈیٹ کی, تو میچ آج ہی کھیلا جانا ہے. ٹائم کی بات کرتے تو 5:30 بجے میچ شروع ہو جائے گا. اگر آپ نے لائیو دیکھنا ہے تو آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے, اس ویڈیو کا جو ٹائٹل دیکھ رہے ہیں اس پہ آپ نے کلک کر دینا ہے. جیسے ہی آپ کلک کریں گے نیچے آپ کو ایک لنک ملے گا, اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کر آپ سمپلی لائیو میچ انجوائے کر سکتے ہیں. تو میچ کون جیتے گا, چوتھا ٹی ٹوئنٹی پاکستان یا ساؤتھ افریقہ, کمنٹ میں میرے کو لازمی بتائیے. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اسلام زندہ باد, پاکستان زندہ باد.